جی تو صدیوں کی تاریخ سے لے کے زندگی میں موجود ان مردوں کو سلام جو خونی قانونی اور سماج کی ہر سطح پر حوصلہ افزائی کا سبب رہے ہیں سو اٹس ٹائم ٹو ریکگنائز اینڈ آنر دی کنٹریبیوشن اینڈ سیکریفائسز دیٹ ا مین میکس فار ہز فیملی اینڈ سوسائٹی سو ہیپی انٹرنیشنل مینز ڈے جی السلام علیکم دس از حیدر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حیدر خان آفیشیل جی 19 نومبر انٹرنیشنل مینز ڈے منایا جاتا ہے اور میرے نزدیک مینز ڈے یہ صرف مین یا وومین صرف جینڈر نہیں بلکہ مینز کی اگر میں بات کروں تو یہ ایک مسلسل ذمہ داری کا نام ہے یہ ایک بہادری احسان نرمی محبت کسی بھی رشتے میں چاہے وہ بھائی ہو چاہے وہ آپ کے شوہر ہوں چاہے وہ آپ کے فادر ہوں یا کسی بھی رشتے میں ہوں وہ اپنی ایک ایفرٹ کے ساتھ زندگی کے جو مشکلات ہیں اس کے ساتھ آپ کے ہاتھ تھامے ہوئے اور آپ کے ساتھ ان چیلنجز میں کھڑے ہیں اور بہت زبردست طریقے سے ہماری جو تاریخ ہے مردوں کے بارے میں تو انہوں نے ایک زبردست تاریخ رقم کی ہے تو ہمیشہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ مرد وہ ایموشن لیس نہیں ہیں ہم سم ٹائم بڑے سینسیٹیو ہو جاتے ہیں اس معاملے میں کہ آپ مرد ہیں تو آپ روتے کیوں ہیں یا آپ نے اپنی فیلنگ شو کی ہے سو لوگ فیل کرتے ہیں کہ یار یہ تو مرد ہے یہ رویا کیوں تو میرے خیال سے یہ صدیوں کی تاریخ سے لے کر زندگی میں موجود ان مردوں کو سلام جو قانونی طور پر اور ہمارے سماج کی ہماری سوسائٹی کی ہر سطح پر حوصلہ افزائی کر رہے ہیں سو 19 نومبر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اٹس اے ٹائم ٹو ریکگنائز اینڈ آنر دی سیکریفائسز اینڈ کنٹریبیوشن آف اے مین دیٹ میکس ہز فیملی اینڈ سوسائٹی سو انٹرنیشنل مینز ڈے پہ ہم سارے مردوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں اینڈ لیٹس انجوائے دس ڈے تھینک یو